नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान। आयत नंबर 35 और 36। लफ्ज़ी तर्जुमा। इस जब क़ालत कहा इमरातु बीवी ने इमरान की, रब्बी ए मेरे परवरदिगार, इन्नी बेशक मैं नज़र की मानी है मैंने, लका तेरे लिए, माफ़ी बतनी जो मेरे पेट में है, मुहर्ररन हला आज़ाद रखूँगी उसको, फ़तक़ब्बल बस तो कबूल कर, मिन्नी मेरी तरफ से, इन्ना का बेशक तू, अंता तू ही, समीउल अलीम बहुत सुनने वाला और बहुत जानने वाला है। फलम्मा आपस जब वज़ाअतहा जना उसने, क़ालत तो बोली, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैंने, वज़ाअतुहा जना है इसको, उनसा कि वो लड़की है, वल्लाहु अल्लाह आलमु ज़्यादा जानता है, बिमा उसको, वज़ाअत जो उसने जना, वलैसा और नहीं है, ज़करु लड़का, कल उनसा लड़की जैसा, व इन्नी और बेशक मैं, समईतुहा नाम रखा है उसका, मरियम, व इन्नी और बेशक मैं, उईज़ुहा इसको, बिका तेरी पनाह में देती हूँ, व ज़ुर्रिय्यतहा और उसकी औलाद को भी, मिनश शैतानिर रजीम शैतान मरदूद से। फरमाया कि जब इमरान की बीवी ने कहा कि ऐ मेरे रब, बेशक मैंने तेरे लिए इसकी नज़र मानी है जो मेरे पेट में है कि आज़ाद छोड़ा हुआ होगा, सो मुझसे कबूल फरमा, बेशक तू ही सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। फिर जब इसने इसे जना तो कहा कि ऐ मेरे रब, जो तो मैंने लड़की जनी है और अल्लाह ज़्यादा जानने वाला है, जो इसने जना और लड़का इस लड़की जैसा नहीं है, और बेशक मैंने इसका नाम मरियम रखा है, और बेशक मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। बहुत खूबसूरत दुआ है। जिनके यहाँ अभी बच्चों की वलादत होनी है वो भी ये दुआ पढ़ें, और जिनके बच्चे हैं वो भी ये दुआ पढ़ें, ताकि अल्लाह ताला उनको शैतान मरदूद से अपनी पनाह में ले। सैयदा मरियम की वालदा ने जो मन्नत मानी थी, वो इस वक्त से मानी थी कि इनके यहाँ लड़का पैदा होगा, क्योंकि इस अहद में लड़के तो अल्लाह की इबादत के लिए वक़फ़ किए जाते थे, लड़कियों को वक़फ़ करने का रवाज नहीं था। मगर हुआ ये कि लड़के की बजाय लड़की पैदा हुई, और इस बात पर अफसोस होना एक फितरी अमर था। बज़ाहिर तो कहना चाहिए था कि लड़की लड़के जैसी नहीं होती, मगर इसके बरक्स फरमाया, यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लड़का जो इमरान की बीवी के जहन में था, इस लड़की जैसा नहीं हो सकता जो इन्हें अता की गई है। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला की हिकमतें होती हैं, और अल्लाह ताला के काम ही बेहतरीन होते हैं। हमारे जहन में कुछ और ख्याल होता है, बाज़ औक़ात लड़की की ख्वाहिश होती है, लड़का अल्लाह ताला दे देते हैं, बाज़ औक़ात लड़का चाहिए होता है तो अल्लाह ताला लड़की अता कर देते हैं। तो मगर हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ताला ने साहब औलाद किया, क्योंकि अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि हमारे लिए लड़का है मैं या लड़की, हमारे लिए फ़ायदामंद बेटा होगा या बेटी। तो यहाँ पर जो बेटी अता की गई, इससे आगे चलकर अल्लाह ताला ने एक मौजज़ा जो था वो इनसे सरज़द होना था, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के अल्लाह ताला ने इनके बतन से पैदा करना था। तो ये बहुत बड़ा वाक़या था और बहुत बड़ा एक मुकाम था जो अल्लाह ताला ने इस लड़की को, इस बच्ची को दिया, जो उस वक़्त उनकी वालदा को हुआ कि ये लड़का नहीं है और ये तो लड़की है, तो इसको मैं कैसे आज़ाद रखूँगी। और ये भी बताया व इन्नी समईतुहा मरियमा, यानी बच्चे का जो नाम है वलादत के पहले रोज़ भी रखा जा सकता है, और 7वें दिन का इंतज़ार ज़रूरी नहीं।
بلکہ وہ نام رکھنے کی آخری حد ہے، یعنی حد 7 دن کے اندر اندر آپ بچے کا نام جو ہے وہ رکھ لیں، اور بچوں کے نام ہمیشہ اچھے نام رکھا کریں تاکہ اس کی شخصیت پر بھی، کیونکہ نام کا بہت گہرا اثر ہوتا ہے، کوشش کیا کریں کہ بچوں کے اچھے نام اور بامانی رکھے جائیں، اس اسلامی نام رکھے جائیں جن کے پکارنے سے آپ کو پتہ چلے کہ یہ مسلمان بچہ ہے، اور پھر بچے کو پورے نام سے بلایا کریں۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، آج رات میرے گھر بچہ پیدا ہوا ہے اور میں نے اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے نام پر اس کا نام ابراہیم رکھا ہے۔ ایک بہت ضروری ایک بات میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی، اہم بات ہے کہ جب ہم بچوں کے نام رکھتے ہیں، اگر اسلامی نام رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے بھی ہم نام رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ شیئر کر دوں کہ اللہ تعالیٰ کے جو پسندیدہ نام ہیں لڑکوں کے لیے وہ ہیں عبداللہ اور عبد الرحمن، اور لڑکیوں کے لیے آمۃ اللہ اور آمۃ الرحمن، یہ لڑکیوں کے لیے۔ اور جب آپ نام رکھیں، اگر اللہ تعالیٰ کے بابرکت ناموں میں سے جیسے آپ کچھ رکھنا چاہیں تو عبدل ضرور لگایا کریں، اور جب آپ ان کو بلائیں تو بھی پورا نام لے کر بلایا کریں، جیسے عبد الرحمن، عبد الہادی۔ تو اس لیے کہ یہ عبد کا معنی ہوتا ہے بندہ، اور رحمان کا بندہ، کیونکہ رحمان اللہ تعالیٰ کا خاص نام ہے، تو صرف اس کو رحمان کہہ کر نہیں بلانا چاہیے، اور ہادی صرف یہ ہادی کہہ دینا یہ بھی مناسب نہیں لگتا، تو آپ بچوں کو پورے ناموں سے بلایا کریں۔ کہ جب آپ رکھیں ایسے نام، بابرکت آپ نام رکھیں تو پھر آپ ان کی عزت بھی کیا کریں، اور جب بچے کو ڈانٹ رہے ہوں تو ایسے نام لے کر ان کو ڈانٹنا نہیں چاہیے، تو آپ کو اس نام ایسے رکھیں کہ جس سے آپ کو بچے کو اچھے برے حالات میں جو ہے وہ پکارنا پڑے تو ان ناموں کی بے حرمتی نہ ہو، تو ان ناموں کو پوری عزت دیا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے بچے کو بھی عزت سے نوازے، کیونکہ اچھے نام اسی لیے رکھے جاتے ہیں کہ بچوں کو برکتیں جو ہے وہ حاصل ہوں، تو پھر ان کے لیے آپ کو عزت جو ہے وہ بھی ان کی ناموں کی کرنی پڑے گی۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میری والدہ نے جب بچے کو جنم دیا تو اپنے بھائی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں لے گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھٹی دی اور ان کا نام عبداللہ رکھا۔ سبحان اللہ۔ پھر انہوں نے حضرت مریم کی جو والدہ تھیں انہوں نے دعا کی، وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، یعنی مریم نے دعا کی کہ اللہ میں اس بچی اور اس کی اولاد یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو تیری پناہ میں دیتی ہوں، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس دعا کو قبول فرما لیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے چھوتا ہے، شیطان کے اس کچوکے کے لگانے کی وجہ سے بچہ چیخ کر رونے لگتا ہے، ہاں البتہ مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام شیطان کے کچوکے سے محفوظ رہے تھے۔ اتنی خوبصورت یہ دعا ہے جو اپنے بچوں کو ہمیں دینی چاہیے۔ کیونکہ اس کی جو ترجمہ ہے اس دعا کا بہت خوبصورت ہے کہ بے شک میں اسے اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ اپنے بچوں کے لیے تو دعا ہم شاید کرتے ہوں، مگر آنے والی نسلوں کے لیے شاید ہمارے کبھی ذہن میں بھی نہ آیا ہو کہ آنے والے بچوں کے لیے بھی ہمیں دعا کرنی چاہیے، تو اپنی موجودہ نسلوں کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہمیشہ دعاؤں میں یہ دعائیں شامل رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی توفیق دے اور ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔